अस्सलाम वालेकुम वही जदून। आ, ये दुनिया एक वाइल्ड वेस्ट है, लेकिन इसमें जीने के लिए चंद असूल होते हैं, और जो अच्छे असूल हैं इनको ज़रूर अपनाना चाहिए। सबसे पहले तो आपको अपने आप को अंडरस्टैंड करना चाहिए कि आप कौन हैं, आपकी ज़रूरियात क्या हैं, आपने करना क्या है। उसके मुताबिक आप फिर आप अपना रास्ता तलाश करते हैं और काम करते हैं। दुनिया में जितने भी मुल्क हैं या जितनी भी कौमें हैं, या हर कौम का कोई ना कोई मुफाद होता है, कोई इंटरेस्ट होता है जिसके मुताबिक वो दूसरी कौम के साथ इंटरेक्ट करता है, उनके साथ बिजनेस करता है, और इस तरह से मामलात चलते हैं। हमारे यहाँ गल्फ हमेशा डोमिनेट करता रहा है, और जो कर रहा है इस वक्त सबसे ज़्यादा कर रहा है, और उनकी जो डार्क साइड है वो उनकी किंगडम है। आ, हमें अपने टैलेंट को रिकग्नाइज करना चाहिए, क्योंकि हर इलाके की कोई ना कोई स्पेशलिटी होती है। हमारी हमारे अंदर जो हमारी राइट स्किल्स हैं उसको हम यूटिलाइज करें, और ऑफ कोर्स हम उनको अगर सर्विसेज देंगे तो हम उसका बेनिफिट भी चाहेंगे, लेकिन डिग्निटी के साथ, बराबरी की सतह पे। ये नहीं है कि कोई आपको जॉब दे रहा है, वो आपसे काम भी ले रहा है और उसके बाद आपको डोमिनेट भी कर रहा है। दैट इज़ नॉट एक्सेप्टेबल। बाकी ये है कि अगर दुनिया में कोई भी प्रॉब्लम आता है तो आप उसके अंदर ज़रूर पार्ट बने, उनको उस प्रॉब्लम को ख़त्म करने के अंदर, सोल्यूशन के अंदर ज़रूर जाएं। दूसरों के मामलात में इंटरफेयर मत करें, अपने मामलात में दूसरों को इंटरफेयर मत करें, और बड़े डिलाइटली उनको कह देंगे लिसन यू नो व्हाट, ये हमारा मसला है, हमें इसको हैंडल कर रहे हैं, और हम अगर हमें कोई एडवाइस चाहिए होगी या आपकी इसके अंदर अगर आपकी हेल्प चाहिए होगी तो डेफिनेटली वी आर गोइंग टू आस्क यू। बट अननेसेसरी, जबकि जिस चीज़ की ज़रूरत नहीं है और खाम खा आप उनको बुलाएं और उन्हें कहें जी आप हमारे मामलात हल करें, आई थिंक दैट इज़ नो गुड। दूसरा ये है कि चंद चीज़ों पे कंट्रोल होना बहुत ज़रूरी है। जिस तरह मिसाल के तौर पे मीडिया है, मीडिया को एक हद तक एक चीज़ बावर करा दी जाए कि ये आपकी टेरिटरी है, ये आपका मुल्क है, इसकी डिग्निटी, इसकी इज्जत आप लोगों ने करवानी है, क्योंकि आप आईना होते हैं किसी सोसाइटी का, किसी मुल्क का, किसी माशरे का। वो आप लोगों को देखना पड़ेगा। कोई भी चीज़, कोई भी समझौता नहीं होगा जिसमें नेशनल डिग्निटी को कोई मतलब हर्ट होती हो, उसके ऊपर कोई वी आर नॉट गोइंग टू टॉलरेट दैट, और ये पूरी दुनिया का इंटरनेशनल लॉ है। uh, हमारी जो वर्क पावर है, जो इसको बिल्कुल राइट तरीके से लोगों को ऑफर करते हैं, जी हमारे पास ये मेन पावर है, हम आपको देते हैं, आपके मसले के अंदर हम आपको, आप हमें इतना पे करें, हम आपको उसको करेंगे। दुनिया में कोई भी नहीं है कि दुनिया में जहाँ मर्जी जो जिसके साथ आप बिजनेस करना चाहें आप फ्री हैं। हाँ, चंद एक लोग हैं जिनके साथ कुछ आपके इश्यूज हैं, जो जिसको आप सोशल इश्यूज कह लें या इंटरनेशनल ऐसे इश्यूज हैं, या वो ह्यूमन राइट्स को वायलेट करते हैं, उनके साथ ऑफ कोर्स एक तरीका होता है कि जी आप जब तक ये मामला ठीक नहीं करेंगे वी आर नॉट गोइंग टू डू अ बिजनेस। बट अगर वो चीज़ें वो उस चीज़ को अगर वो कर लेते हैं ठीक, तो उसके बाद नो बिग डील, आप काम कर सकते हैं किसी के साथ भी। uh, सबसे पहले तो आपको ये देखना है कि अपने मुल्क के अंदर कहाँ कहाँ पे कौन कौन से ड्रेन्स हैं जिसको लोग जनाब जिससे फ़ायदा उठाते हैं, और पूरे के पूरे पूरे माशरे के अंदर बिगाड़ आ जाता है। और सबसे बड़ी चीज़ है करप्शन और रिश्वत। इन दोनों का ख़त्म करना बहुत ज़रूरी है। बेसिकली आपको अपने लोगों को खसलतन ईमानदार बनाना होगा। और मेरा ख्याल है कि तालीम जो दी जाती है, जो एजुकेशन सिस्टम है, इसके अंदर एक चीज़ ज़रूर बता दी जाए कि प्रॉस्पेरिटी, इंसाफ, शेयर एंड केयर एंड प्रैक्टिकल चीज़ें हमारे यहाँ कोई एज्यूमिंग चीज़ नहीं होनी चाहिए। दूसरा ये है कि देर इज़ नो शॉर्टकट।
ہر چیز کے لیے اگر آپ نے ایک مقام حاصل کرنا ہے یا آپ اپنی زندگی میں کوئی کمفرٹ حاصل کرنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے یو ہیو ٹو ورک. اف یو آر ناٹ گوئنگ ٹو ورک یو آر ناٹ گوئنگ ٹو گیٹ اٹ. میرا خیال ہے کہ ہمیں اس حد تک جانا چاہیے جس حد تک دوسرا ہمارے لیے آتا ہے، اور اوور ہاسپٹیلٹی بھی نہیں دکھانی چاہیے اور اوور ایکسپیکٹیشن بھی نہیں رکھنی چاہیے کہ فلانا ملک آئے گا وہ ہمیں سیو کرے گا یا وہ ہمیں مدد کرے گا. یہ ایزیومنگ چیز کو ہمارے ذہن سے وائپ کر دینا چاہیے. اتنی چیزیں کرنی چاہیے جو پریکٹیکل ہوں، کیونکہ دیکھیں جب آپ مثال کے طور پہ ایک آدمی ہے وہ ایک چیز بیچنا چاہ رہا ہے اور ظاہر ہے آپ اس کے ساتھ بارگین کرتے ہیں، اگر اس کو دوسری جگہ سے اچھے پیسے مل رہے ہیں تو وائی وہ آپ کے ساتھ کیوں بزنس کرے گا؟ اس لیے یو ہیو ٹو کم ان اے ہاف وے جہاں پہ آپ کی ڈیل ہو سکے اور چیزیں آگے بڑھ سکیں. اپنے پروڈکٹ کو صاف رکھیں، اچھا رکھیں، کوالٹی والا رکھیں، تاکہ کہیں پہ بھی آپ کا پروڈکٹ ہو تو اس کی کوالٹی بولے. یہ نہیں ہے کہ آپ مطلب وہ چیز کریں جو صحیح ہے. اینڈ آئی تھنک پالیٹکس کے اندر بھی جو سب سے بڑی بات ہے، کوئی بھی پارٹیز ہے جو پاکستان میں اس وقت جو بھی رول کرنا چاہتی ہے یا لوگوں کو سرو کرنا چاہتی ہے، سب کے رائٹس ہیں، کریں. لیکن پارٹیز کے اندر بھی ایک نیشنل ڈبیٹ ضرور ہونے چاہیے تاکہ جو صحیح بیلنس لیڈرشپ ہے وہ سامنے آ سکے. یہ نہیں ہے کہ خاندانی جس طرح ہے وہی بادشاہوں والا نظام ہے کہ آج باپ ہے دوسرا بیٹا ہے پھر کل پوتا ہوگا. نو، آئی تھنک اس چیز کو ختم ہونا چاہنا چاہیے. آپ دیکھیں ہمارے ہاں جتنی زیادہ تر پارٹیز ہیں وہ خاندانی پارٹیز ہیں. ان کو خاندان پچھلے 50 سال سے 70 سال سے رول کر رہے ہیں، اور جو نئے آ رہے ہیں ان کے اندر بھی یہی حال ہے. چند ایک جو پارٹیز ہیں وہ اینی وے اس کے اندر میرا خیال ہے پرائمری سطح کے اوپر لیڈرشپ کو انکریج کیا جائے تاکہ نئے ینگ لوگ آئیں، ان کو بتایا جائے یہ آپ کی ٹیریٹری ہے، یہاں پہ یہ مسائل ہیں، اس کو ہاؤ یو آر گوئنگ ٹو ٹیکل اینڈ ہاؤ یو آر گوئنگ ٹو مطلب ان کو فکس کیسے کریں گے. اس کے لیے میرا خیال ہے کہ اسکولوں میں، قصبے میں، ٹاؤنز میں، شہروں میں ڈبیٹ ہونی چاہیے. اس کے بعد جو بھی صحیح سلوشن کے ساتھ کوئی بھی بندہ سامنے آئے گا، آئی تھنک جسٹ فالو دوز پیپل. اینڈ آئی تھنک اگر اچھے لیڈرز کو فالو کیا جائے تو چیزیں بھی بہتر ہوتی ہیں. سب کو اپنی اپنی رسپانسبلٹیز پتہ ہونی چاہیے کہ آپ جہاں رہتے ہیں آپ نے اپنے ارد گرد کا ماحول صاف کرنا ہے، آپ نے اپنے ارد گرد کی چیزیں صاف رکھنی ہیں. اس طرح ہوتا ہے، یہ نہیں ہوتا کہ آپ سارے کا سارا جناب سب آئیں اور کرتے اپنے اپنے برتن گندے کرتے رہیں اور آخر میں ماں بیچاری سارے گھر کے کپڑے برتن دھو رہی ہے. نو، آئی تھنک اگر آپ نے میس کیا ہے تو دین یو ہیو ٹو کلین یور میس. سو اسی طرح چیزیں بلڈ ہوتی ہیں. یہ نہیں ہے کہ ایک ہی آدمی پہ آپ برڈن ڈالتے ہیں یا ایک ہی ساری کی ساری جناب کہ آپ کہیں جی یہ سارا قصور حکومت کا ہے یا سارا قصور اپوزیشن کا. نہیں، بیلنس ہوتا ہے، مل جل کے کام ہوتا ہے. کرونا وائرس سیریس چیز ہے، اس وقت پوری دنیا میں اس کی وجہ سے بڑے پرابلمز ہو رہے ہیں. اب بیٹھیں سوچیں، جو بھی ہے ویکسین بنائیں، اس کا دیکھیں، تھرلی دیکھیں کہ کہاں سے یہ وائرس شروع ہوا ہے اور کس طرح اس کو کیور کیا جا سکتا ہے، کس طرح ختم کیا جا سکتا ہے، کس طرح لوگوں کو سیو کیا جا سکتا ہے. اور اس کے لیے جو جو ہمارا پاکستان کا جو ایک جو مین جو ڈاکٹرز ہیں یا ریسرچرز ہیں یا سائنٹسٹ ہیں وہ بیٹھ کے ڈیسائیڈ کریں کہ ہم نے کہاں سے شروع کرنا ہے اور کہاں پہ ختم کرنا ہے، اور اس کو پرائرٹی بیس کے اوپر کام کرنا چاہیے. آئی تھنک ناؤ از اے ہائی ٹائم. اللہ تعالیٰ نے اتنی بڑی کائنات بنائی ہے، اتنی خوبصورت ہے، اتنی آرگنائزڈ ہے. وائی وی آر سو ڈس آرگنائز؟ آئی تھنک جب ہمارے پاس ساری چیزیں ہیں، اللہ تعالیٰ نے اتنی خوبصورت ہمیں دماغ دی ہیں، آنکھیں دی ہیں، ہاتھ دی ہیں، پاؤں دی ہیں، اس کے بعد بھی وی آر ناٹ گوئنگ ٹو فکس اوور تھنگ، نو بڈی از گوئنگ ٹو کم فارورڈ اور وہ ہماری چیزیں فکس کرے گا. کوئی کسی کے لیے کوئی چیز فکس نہیں کرتا، آپ کو اپنی چیزیں خود فکس کرنی ہوتی ہیں. سو دس واٹ آئی ہیو ٹوڈے. سیٹ میں اپنے بھائیوں سے، بہنوں سے، دوستوں سے ضرور بات کروں گا. سو آپ لوگ بھی سوچیں، stay positive, do a right thing, be a part of solution, and say thank you to Allah Ji. Allah Ji is a great. Allah Ji
ہمارے ارد گرد ہمیں چاہتا ہے کہ ہم کمفرٹ میں رہیں، لیکن اگر ہم ہی اپنے لیے ڈسکمفرٹ پیدا کرتے ہیں تو دین اللہ جی از ناٹ گوئنگ ٹو ہیلپ یو. اللہ جی از گوئنگ ٹو ہیلپ یو وین یو آر گوئنگ ٹو ہیلپ یور سیلف. اسٹے بلیسڈ، خوش رہیں. اللہ آپ لوگوں کو خوش رکھیں. تھینک یو. اللہ حافظ.